बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मेहरीन सख्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आप लोग मुझे कमेंट्स में भी कहते रहे, मैसेजेस भी मुझे आते रहे कि मोटे वाक़े के ऊपर अभी तक आप कुछ बता नहीं रही मज़ीद। मोटे वाक़े के हवाले से अब बहुत ही एक बड़ी ख़बर मेरे पास आई है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। मेरी कोशिश होती है कि ख़बर जो हो वो मुस्तनद हो, सही हो, तब मैं आप तक पहुँचाऊँ। उससे पहले मेरी कोशिश होती है कि बेशक देर भी हो जाए लेकिन ख़बर अगर ऑथेंटिक है तब मैं आप तक पहुँचाऊँ। और अब जो आज ख़बर मेरे पास आई है, बहुत बड़ी खबर है। ये वो खबर है जिसका खदशा मैं शुरू से लेके अब तक अपनी वीडियोस में करती रही हूँ, इसका इजहार करती रही हूँ, मैं कहती रही हूँ कि कौन लोग इसमें शामिल हैं, और अब मेरी उस बात को सेकंड किया है सीसीपीओ ने। जी हाँ, सीसीपीओ साहब ने क्या कहा है ज़रा मैं आपको बताती हूँ। ये जो सेनेट की कमेटी है, इस दौरान जब उनसे बातचीत हो रही थी, उनसे सवालात किए जा रहे थे, वहां पर उन्होंने एक बहुत ही खास बात कही है और अपनी जुबाबंदी की तरफ उन्होंने इशारा किया है। और उन्होंने कहा है कि अगर मैंने वो बात कर दी तो धमाका हो जाएगा। मुझे मालूम है असल मुजरिम कौन है, अगर मैंने बता दिया तो धमाका हो जाएगा। ये मैं भी आपको बताती हूँ, लेकिन उससे पहले ये भी बताऊं कि इसी कमेटी में एक बार फिर सीसीपीओ साहब ने हाथ जोड़कर माफ़ी मांगी। उन्होंने कहा बल्कि यूं कीजिए कि आप मुश्तरका पार्लियामेंट का इजलास बुला लें ताकि मैं एक ही बार सबसे माफ़ी मांग लूँ। माफ़ी क्यों मांगी वो भी मैं आपको बताती हूँ। माफ़ी इसलिए मांगी क्योंकि वो जो आबिद अली जो मेन एक्यूज्ड है, तो उसके बारे में जब बात कर रहे थे तो बार बार उसे बाबर मलिक कह के बुला रहे थे। तो फिर पूछा गया उनसे कि बाबर मलिक कौन है, आपको ये भी नहीं पता असल एक्यूज्ड कौन है? उन्होंने कहा मेरी उम्र ज़्यादा हो गई है इसलिए मैं भूल जाता हूँ, मैं माफ़ी मांग लेता हूँ। यूँ करते हैं, मुश्तरका कमेटी का इजलास बुला लेते हैं और मैं उसमें एक ही दफ़ा सबसे माफ़ी मांग लेता हूँ क्योंकि मुझे बार बार माफ़ी मांगनी पड़ी है। चलिए ये तो एक बात होगी ऑन अ लाइटर नोट, लेकिन असल मामले की तरफ आते हैं, असल बात की तरफ आते हैं। बहुत बड़े इंकिशाफात भी किए उन्होंने इस कमेटी के अंदर। वो बातें जो सुनकर आपको गुस्सा भी आएगा, क्योंकि हम जो इतना टैक्स देते हैं और टोल के ऊपर इतना इतना टैक्स देते हैं, हमारे साथ हो क्या रहा है जरा ये सुनिए और उन्हीं की जुबानी सुनिए। उन्होंने बताया क्या, सीसीपीओ साहब बताते हैं कि ये जो लाहौर सियालकोट मोटरवे है ना, इसका जो टोल प्लाजा है वहां पर सीसीटीवी कैमरे नस्ब ही नहीं है। एक तो होता है ना काम नहीं कर रहे हो, पुराने हो गए, है ही नहीं। अंदाजा कीजिए ना, यहाँ पे कोई मोटरवे पुलिस को डिप्लॉय किया गया। आमतौर पे इवन जब इस्लामाबाद लाहौर की मोटरवे जब बनी थी तो उसके लिए डिप्लॉय करने के लिए जो मोटरवे पुलिस थी वो पहले तैयार हो गई थी, पहले से तैयार थी ड्यूटीज देने के लिए। यहाँ पर बने हुए 2 महीने हो गए, टोल टैक्स पे टोल टैक्स दिया जा रहा है, लेकिन यहाँ पर कोई पुलिस ही नहीं डिप्लॉय की गई। यहाँ तक कि जो पुलिस थाना जो करीब तर मौजूद था वहां से भी कोई उस वक्त नहीं मौजूद था, फोन करने पर भी नहीं पता लगा। एनीवेज, मैंने अभी बहुत बड़ी खबर की तरफ आना है, लेकिन पहले ये सुनिए कि आपके साथ हो क्या रहा है। सीसीटीवी कैमरे जो है टोल प्लाजा के ऊपर है ही नहीं, और उसके बाद आपको जो रसीद दी जाती है, अभी खुद बता रहे हैं सीसीपीओ साहब, ये कह रहे हैं कि जो रसीद आपको दी जाती है उस रसीद के ऊपर टाइम ही नहीं होता। अब ये कितना इंपॉर्टेंट है, वो रसीद जो दी जा रही है, टाइम इन टाइम आउट, खुदा न खास्ता कोई वाकया होता है, कोई मिसहैप होता है, बीच में कोई लॉस हो जाता है, इन बिटवीन कोई काम हो जाता है, तो आपको पता होना चाहिए कि किस वक्त आप उस पर चढ़े थे, किस वक्त आप वहां से निकले। ये इंदराज ही नहीं है उसके अंदर। अब उसके बाद उन्होंने एक और बात की, ये भी बड़ी खास बात है। उन्होंने कहा ये जो मरकजी मुलजिम है आबिद अली, ये 2013 में, जो आपको मैं पहले भी बता चुकी हूँ, जो खातून और उनकी बेटी के हवाले से जो इसके ऊपर केस था उसमें ये पकड़ा भी गया, डीएनए से शवाहिद भी मिल गए, डीएनए से प्रूफ भी हो गया। उसके बाद माँ और बेटी जो है, इन्होंने कहा कि उन्होंने अपना मौकफ तब्दील कर लिया। उन्होंने कहा ऐसा हुआ ही नहीं, जिसकी बिना पर ये सबूत, साइंटिफिक सबूत होने के बावजूद इस मुलजिम को रिहा किया गया। आबिद अली जो पहले रिहा हुआ उसमें ये हमारे कानून के अंदर मौजूद सुकम थे। अच्छा, उसके बाद अब वो ये कहते हैं, ये बड़ी खास बात की उन्होंने कहा कि अब ये सब कुछ होने के बावजूद हमारे सर पर एक तलवार लटक रही है। वो क्या लटक रही है? ये मोटरवे वाक़े के हवाले से हमारे सर पर ये तलवार लटक रही है कि वो जो मुतासरा खातून है, अगर उन्होंने पहचानने से इनकार कर दिया तो क्या होगा। ये शहादतें, ये सबूत, ये साइंटिफिक सबूत जो हैं ये बेअसर हो जाएंगे और फिर ये मुलजिम जो है ये बेल पे चला जाएगा। तो उन्होंने फिर ये रिक्वेस्ट की कि ये साइंसी शवाहिद पर केस को आगे बढ़ाना चाहिए। मैं ये रिक्वेस्ट करता हूं कि कानून शहादत में तरमीम होनी चाहिए, उसके बगैर ये केस जो है ये बहुत ही कमजोर केस आगे जाकर साबित होगा। अब यहाँ पे मैंने आपको एक और खबर देनी है मुतासरा खातून के हवाले से। मुतासरा खातून जो है उनके हवाले से मैंने आपको बताना है कि उन्होंने अब क्या बड़ा फैसला किया है।
انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ پہلے تو وہ یہاں پاکستان آئی تھیں اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم پی ٹی آئی کے سپورٹرز تھے, ہم نے تبدیلی کے لیے ووٹ دیا تھا, اور اس خواہش کے ساتھ میں یہاں اپنے بچوں کے ساتھ آئی تھی کہ اپنے ملک میں اپنے بچوں کو ان کا کلچر, ان کا مذہب, ان کا دین, ان کا انوائرمنٹ دکھاؤں گی, سکھاؤں گی. لیکن اب اس فیملی نے اور ان خاتون نے یہ ارادہ کیا ہے کہ یہ لوگ اب واپس فرانس جا رہے ہیں. یہ بہت بڑا فیصلہ اس کیس کے لیے ثابت ہوگا, وہ اس وجہ سے کہ وہی جو بات سی سی پی او کر رہے ہیں, قانون شہادت کے مطابق ان خاتون کا یہ گواہی دینا کہ یہی وہ شخص ہے, ویری ویری امپورٹنٹ, کیونکہ اس کے بغیر اگر صرف یہ ڈی این اے کا میچ ہونا اگر موجود ہوتا ہے تو وہ کارگر نہیں ہوگا, اور عابد علی جو ہے اس کے رہا ہونے کے, اس کے چھٹ جانے کے پھر آپشنز جو ہے وہ موجود ہوں گے. اور یہ خاتون جو ہے ان کی فیملی اگر باہر چلی جاتی ہیں, اور دوسری بات جو جس طرح سی سی پی او نے کہا کہ اگر وہ نہیں اسے مطلب ریکگنائز کرتی ہیں تو ان دونوں کیسز میں یہ معاملہ جو ہے یہ بڑا کمزور ہو جائے گا. تو سائنٹیفک بنیادوں پر جو پروف ابھی تک سامنے موجود ہے, وہ فنگر پرنٹس, وہ خون کے نمونوں کا میچ ہونا, وہ ڈی این اے ٹیسٹ, ان سب کی بنیاد پر اس عابد کو پکڑا جانا چاہیے. پکڑنے کے بعد اس کے اوپر جتنی بھی کارروائی ہونی چاہیے, جو بھی سارا پروسیکیوشن کا عمل ہونا چاہیے, وہ ان سائنٹیفک شواہد کی روشنی میں ہونا چاہیے. کیونکہ پہلے ہی وہ جو خاتون ہے وہ سامنے نہیں آنا چاہتی, وہ اس کیس کی پیروی جو ہے نہیں کرنا چاہتی. ہمارے عدالتوں کے جو نظام ہے, جو بار بار آنا اور وہ سارے جو سوالات اور ان کی بوچھاڑ, وہ سب کچھ اسے فیس کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے, اور اس کو وہ نہیں کرنا چاہتی. تو ایسے معاملے میں پھر کیا ہوگا, پروسیکیوشن کس طرح سے ہوگی؟ تو اس پر انہوں نے ایک بڑا سوال اٹھایا. اچھا, اس کے بعد ان سے ایک یہ سوال بھی کیا گیا, کیونکہ سی سی پی او کا جو ایک رویہ تھا خاص طور پہ جس وقت یہ واقعہ ہوا تھا, اس وقت انہوں نے کہا کہ یہ کون سا وقت تھا جانے کا اور اکیلے نہیں جانا چاہیے تھا. اس وقت انہوں نے ایک اور بات بھی کہی کہ خاتون جو ہے اپنے شوہر کی مرضی کے بغیر گئی تھی. گزشتہ انہوں نے یہ کہا کہ خاتون جو اپنے خاوند کی اجازت کے بغیر وہاں گئی تھی اپنے جو ملنے یہاں لاہور. تو اس پر ان سے سوال کیا گیا کہ کیا سی سی پی او صاحب آپ کو یہ بات خاتون نے بتائی تھی؟ تو انہوں نے کہا خاتون نے نہیں بتائی تھی, میں نے اندازہ لگایا تھا. اب یہاں سے اندازہ کیجئے کہ کسی خاتون کے لیے یہ کتنی تکلیف کی بات کہ پہلے وہ کتنے ایک بڑے اس سے المیے سے گزر رہی ہیں, اور اس کے بعد ان کو یہ سننے کو مل رہا ہے کہ وہ ایک ایسی خاتون ہے جو اپنی خاوند کی بات نہیں مانتی, ایسے ہی نکل جاتی ہیں, ایسے ہی چل پڑتی ہیں. اور کتنا تکلیف دہ عمل تھا کہ انہوں نے یہ کہا کہ سی سی پی او صاحب نے بے شک معافی مانگی, میں نے انہیں معاف نہیں کیا. انہوں نے کہا تھا کہ میں ان کو معاف نہیں کرتی. میں نے آپ کو ایک پچھلی ویڈیو تھی جس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ انہوں نے خاص طور پہ ایک ریکویسٹ کی ہے عمران خان صاحب سے. ایک تو انہوں نے شکایت کی تھی اس انکوائری افسر کی, وہ جو ایس ایچ او تھا جو اس وقت ان کا جس نے سارا چیک اپ وغیرہ کروایا تھا, وہ جو اس وقت تھے لوگ. اور اس کے بعد انہوں نے ایک شکایت کی تھی سی سی پی او صاحب کی. انہوں نے کہا تھا کہ میں ان کو معاف نہیں کرتی, کیونکہ یہ جو بات انہوں نے اندازے میں کہہ دی, جیسے بھی جو بھی اس بات کو اس بات سے ان کو تکلیف بہت ہوئی. پچھلی میٹنگ میں انہوں نے یہ بھی بتایا تھا کہ ان کے خاوند نے ان کو کہا تھا کہ جلدی واپس جائیے, یہ رات دیر ہو گئی تھی, اور یہ اپنے خاوند کے کہنے پہ جلدی جلدی وہاں سے نکلی تھی اور واپسی کا انہوں نے سفر اختیار کیا تھا. اینی ویز, یہ تو بات ہے. اب بہت ہی خاص بات کی طرف میں آ رہی ہوں, جس بات کو سن کر وہ بات جو میں شروع سے کر رہی ہوں اس کے اوپر مجھے لگتا ہے کہ اب مہر لگ گئی ہے کہ بندہ اندر سے ہی ہے, مخبر اندر سے ہی ہے. کیونکہ سی سی پی او صاحب نے کہا کہ میں اگر کچھ بولوں گا تو کہیں دھماکہ نہ ہو جائے. میں نے چیف جسٹس صاحب کو بتا چکا ہوں میں ذمہ دار کون ہے. اس کے بعد انہوں نے جو بات کی اس کو ذرا اس سے جوڑ کے اب سنیے گا. انہوں نے کہا, سی سی پی او عمر شیخ نے کہا کہ پولیس میں کورٹ مارشل کا قانون نافذ ہونا چاہیے. اگر میں رہا تو میں کروا کر ہی دم لوں گا. اگر یہ کام ہو جائے تو پولیس سے متعلق جو سب خواہشیں ہیں, جو سب شکایتیں ہیں, وہ ختم ہو جائیں گی. یہاں پر اندازہ لگائیے, کیونکہ مخبر اندر ہی ہے. اس کا نام لیں گے تو دھماکہ ہو جائے گا. بہت سارے لوگوں کے, بہت سے پردہ نشینوں کے نام آئیں گے. اور اس سے بھی بڑی بات یہ جو ہم شروع سے کہہ رہے ہیں, 130 پہ کال, 130 سے جو ان کی آگے کال FWO کے ساتھ, اور اس کے بعد جو لوکیشن دینا, یہ سب کچھ ٹریس ہونا چاہیے. وہ جو ٹول پلازے پہ بندہ, اور اس کے بعد یہاں تک پہنچنے کا عمل, اور پھر یہاں سے وہ کال, اور اس کال کے دوران 45 منٹ تک کسی کا نہ آنا, یہاں تک کہ ایک عینی شاہد وہاں سے گزرتا ہے, وہ فون کرتا ہے. اس کے بعد جو ہے ڈولفن 5 منٹ کے اندر آ جاتی ہے.
تو وہاں جہاں 45 منٹ پہلے فون کیا تھا وہاں سے کوئی 15 یا کچھ بھی کر کے یہاں پہ کسی کو کیا نہیں بھجوا سکتا تھا؟ اور سی سی پی او صاحب کا یہ کہنا کہ کہیں دھماکہ نہ ہو جائے، اور ان کا یہ کہنا کہ ذمہ دار کون ہے میں چیف جسٹس صاحب کو بتا چکا ہوں، اور میں چاہتا ہوں کہ کورٹ مارشل کا قانون جو ہے یہ نافذ ہونا چاہیے پولیس کے اوپر بھی، تو پھر بہت سی شکایتیں جو پولیس سے ہیں وہ ختم ہو جائیں گی۔ بہت بڑا انکشاف کیا ہے سی سی پی او صاحب نے۔ مزید ڈیٹیلز جو مجھے اس حوالے سے ملیں گی میں آپ کو اس حوالے سے آگاہ کرتی رہوں گی۔ مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا، اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔